میں تمام لوگوں سے یہ گزارش کرتا ہوں کہ یہ جو کے ڈی ایف اور این ایچ ایف کی مہم ہے اور آج لیڈ میں اس سلسلے میں قوم اویئرنیس کے سلسلے میں یہاں کام ہو رہا ہے، تو 50 سال سے اوپر اور جتنے بھی کمزور لوگ ہیں وہ کووڈ انجیکشن بھی لگوائیں اور بوسٹر انجیکشن بھی لگوائیں۔ میں تمام لوگوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔